बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर वही हुआ जिसका डर था। पाकिस्तान और अफगानिस्तान का सीज फायर हुआ, खुशाइन चीज थी। अब उसके नेक्स्ट फुट स्टेप्स के ऊपर चल रहा था, इसको मजीद इंश्योर करना था। आज मजीद कुछ कामयाबियां मिली, हमने एक और कमांडर जहन्नुम हासिल किया। खुदकुश हमलावर की वीडियो आज शेयर की जो अफगानिस्तान ने हमारी तरफ भेजे थे, लेकिन सर वो पाकिस्तान में यही मसला ना, इसीलिए तो सरकारी सच को कोई सच मानता नहीं है, बताते ही हैं कि सिर्फ वो झूठ पे झूठ है। क्योंकि अभी इस ये टारगेट जो जो अचीव किया गया, अभी उसी की मदा सराई बाकी थी। सारी इन्होंने दूसरी तरफ शुरू कर दिया। क्या था, ये तस्लीम कर लेते कि जनाब हम लोग मुज़ाकरात की वजह से ही आज इस सीज फायर के ऊपर आए हैं। ये अल्टीमेटली एक बात थी। इमरान खान की नीयत क्या थी, क्या नहीं थी, इन तमाम चीज़ों के ऊपर चला गया जी मामला। जी हाँ, है कुछ अहम खबरें जो एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैंने आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले सर, मैंने आपको यही कल से मौक़िफ़ दिया कि जो दोहा मुज़ाकरात हैं उसका क्रक्स ये है कि इस बार चीज़ें, क्योंकि इससे पहले भी दोहा मुज़ाकरात में ही गारंटी दी गई थी कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन उनके हमसायों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी, जिसमें पाकिस्तान टॉप ऑफ द लिस्ट था ना। तो तहरीरी मुआहदा इस बारी करना था कि ज़ुबानी नहीं, रिटर्न कर लें, पाकिस्तान के साथ वन ऑन वन हो जाओ। इस बारी जो किरदार है वो है कतर का, वो किरदार है तुर्की का। तो भाई तुर्की से भी दोस्ती जाए, क्योंकि पाकिस्तान तो रियल टाइम फुटेज के साथ बात कर रहा होता है ना। ये देखें कंधार में किस जगह पर, पुख्तिका में किस जगह पर, काबुल में किस जगह पर ये सब हो रहा है, ऑडियो वीडियोस के साथ बात कर रहा होता है, क्योंकि एक ज़बरदस्त नेटवर्क अंदर भी मौजूद है। तो अब भाई अगर वो नहीं मानेंगे तो जाहिर बात है उन दोस्तों से भी राब्ता खत्म हो जाएगा, राब्ता खत्म हो जाएगा तो फिर दोबारा हमले की गुंजाइश भी पाकिस्तान में रहेगी। तो बाकी तहरीरी मुआहदा करना चाहता था वो कम मुआहदा कर लिया। चाहे इसके कि इस फुटेज में भी बड़ा फर्क है। अभी एक हफ्ता पहले ही कंधार में जयशंकर के साथ मौजूद थे ना मुल्ला मुत्तकी वजीर खारजा, और अब रात को उनका जो डिफेंस मिनिस्टर है जी, वो मौजूद है पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर के साथ, तो वही हाथ मिला रहे हैं। तो लोग कह रहे हैं कि जनाब ये भी बहुत बड़ा विन है। भाई विन है, बात तो कोई नहीं आएगा ना। वो कहते हैं ना, फरमाने के इंसान अपनी तौहीन माफ कर सकता है, भूल नहीं सकता। यहाँ तो बात जख्म चाटने की ना, 200, 250, 300 अफराद की है। ये तो मुझे और आपको इस खुले गोश का तो सबको पता है कि किस तरीके से वहां से दहशतगर्दी पाकिस्तान के अंदर वो हो रही है। खैर, अब जो मैंने कहा शैतान में नाम नहीं लेता, मेरे दोस्त अहबाब भी हैं, हल्का अहबाब भी हैं, मगर आप शैतानों की हालत चेक करें। जो गाइडलाइन मिली है ना, सबने एक वो एक खास माइंडसेट है, वो एक तरीके से चलेगा। उन्होंने देखना कि क्या पाकिस्तान का फायदा क्या नुकसान हो रहा है। कह रहे ओ यूथियों की ये उम्मीद भी भस्म हो गई, आखिरकार मुआहदा हो गया। भाई कब कहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कि मुज़ाकरात ना करें? कब कहा था कोई मुआहदा ना करें? ऐसी तो कोई बात नहीं की थी। अब हालत चेक करें। एक साहब लिखते हैं डॉक्टर फरहान, मैं क्या बोलूं, वो कहते हैं फरहान विरक साहब, उनका सीज फायर तो हो गया, अब इसका क्या करना है। नीचे लिखा हुआ इमरान खान, जिन्होंने लिखा होता कि मुझे पेरोल पर रहा करें, अगर आप लोगों से ये सीज फायर नहीं हो रहा, मुज़ाकरात नहीं हो रहे, तो मैं करने के लिए तैयार हूं। वो बात कोई, अब फिर कहेंगे सर एस्टेब्लिशमेंट को मुर्द इल्ज़ाम, फिर कहेंगे जी नून लीग सेटअप को, ये जो सारा सेटअप लगा हुआ हाइब्रिड सिस्टम, इस पे मुर्द इल्ज़ाम। भाई जब आप छेड़ेंगे तो बात होगी। हाँ, बाकायदा तौर पर रद्द-ए-अमल दिया पाकिस्तान तरीके से, बहुत उम्दा रद्द-ए-अमल, बहुत मैच्योर रद्द-ए-अमल। बहरहाल इस दौरान जी फितना तो हिंदुस्तान के सरगना जमील उर्फ टैटिक के मारे जाने की मुस्तक़ा इतलात मिली है जी। फुटेज वगैरह जारी हुई है जी, उसको किस तरीके से निशाना बनाया गया। पंजगोर और बुलीदा समेत कई इलाकों में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के अंदर ये मुलव्वस था जी। और इस दौरान एक और फुटेज भी जारी हुई जी, फुटेज जारी हुई है, ये भी एक खुदकुश हमलावर है जी। मदरसे में कुछ लोगों ने मुझे कहा, इसकी वीडियो जारी हुई है, इसको एफसी ने पकड़ा है, और पकड़ा भी इसको जनूबी वजिस्तान से है। उन्होंने कहा, कुछ लोगों ने मुझे कहा कि पाकिस्तान फौज के खिलाफ जहाज जायज़ है। हमारा कमांडर उमर हम्मास था जो खुदकुश हमलों की तरबियत देता था, और ये भी तरबियत दी गई कि चेक पोस्ट पर फौज पे कैसे ये हमला करना है। खुदकुश जनूबी वजिस्तान से गिरफ्तार होने वाले दहशतगर्द ने ये खौफनाक किस्म के बयान दिए हैं जी। मैं इसकी मजीद पूरी तफसील बतानी, फिर हमें पता चलेगा हम कहाँ हैं। तो ये गिरफ्तार खुदकुश हमलावर ने बताया कि कम उम्र अफगान नौजवानों को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं अफगानिस्तान के अंदर। जनूबी वजिस्तान में फ्रंटियर कोर खैबर पख्तूनख्वा साउथ ने एक कार्रवाई की है जी। इसका नाम है नेमतुल्ला उर्फ मूसा जहान, और अफगानिस्तान के सूबे कंधार का ये रिहायशी है, और इसने एतराफ़ी बयान दिया है। और इसने बताया कि जी मदरसे का तालिब इल्म, मैं कुरान हिफ़्ज़ कर रहा था कंधार में जोहरिया मदरसे के अंदर, और 40 लोग खुस्त में इकट्ठे हुए और पाकिस्तान फौज के खिलाफ जहाज जायज़ा उन्होंने ये कहा, और बरास्ता चिवार पाकिस्तान में दाखिल हुए। और फिर लाल जे के इलाके ब्रोंद में जहाँ तालिबान का था, वहाँ कमांडर उमर हयात था, जो उसने हमें सारी तरबियत दी हुई है, तमाम चीज़ें 3 माह हमारी तरबियत हुई। तो सर
ان لوگوں کو روکنے کے لیے تو بات ہو رہی ہے نا مذاکرات کی، جو کیے گئے دوحہ میں، روکنے کے لیے تھی نا جی ہاں. اب سنیں جی اس کے ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف جو پی کے کی حکومت ہے، وزیر اعلیٰ صاحب نے بلا لیا جی اسپیکر صاحب کو کل ایک اجلاس طلب کر لیا جی باقاعدہ طور پر 20 تاریخ کو دوپہر 2 بجے. تو وہاں مزید جو پارٹی موقف ہے وہ سامنے آئے گا. لیکن جو رد عمل دیا پاکستان تحریک صاحب نے وہ سن لیں. پاکستان تحریک صاحب نے آفیشیل رد عمل دیا کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان دوحہ قطر میں ہونے والے مذاکرات کے نتیجے میں فوری جنگ بندی کے اعلان کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں. اس میں یہ یوتھیا، اس میں پٹواری نہ لاؤ یار، یہ پاکستان کا معاملہ ہے، اس کی پازیٹیوٹی کو لے کے چلے اور کچھ بھی نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف اس بات کو دہراتی ہے کہ پاکستان میں مقیم افغان مہاجرین کے ساتھ عزت، احترام اور ہمدردی سے پیش آنا چاہیے. وہ ہمارے مسلمان بھائی اور بہنیں ہیں اور ان کی حفاظت، فلاح و بہبود اور انسانی حقوق پاکستان کی پالیسی کا بنیادی ستون ہونا چاہیے. پی ٹی آئی جنگ بندی کے عمل پر گہری نظر رکھے گی اور دونوں ممالک سے یعنی پاکستان اور افغانستان سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ امن، تعاون اور باہمی احترام کے عزم پر قائم رہیں تاکہ علاقائی ہم آہنگی اور دونوں اقوام کی خوشحالی کو فروغ دیا جا سکے. خیبر پختونخوا کی حکومت جو جغرافیہ، ثقافت، تجارت اور سلامتی کے لحاظ سے افغانستان میں سب سے زیادہ براہ راست تعلق رکھتی ہے، تمام آئندہ مشاورت اور نفاذ کے عمل میں ایک اہم شریک کے طور پر شامل کیا جانا ناگزیر ہے. 100% ایگری ہوں اس مطالبے سے. پاکستان تحریک صاحب خیبر پختونخوا کے سیاسی لوگوں کو اس مذاکرات میں شامل کرنا ہے. بھائی وزیر اعظم بھی تو ہے نا، وزیر داخلہ بھی تو ہے نا، وزیر دفاع بھی تو ہے نا، کور کمانڈرز بھی تو ہیں، آرمی چیف بھی ہیں، ڈی جی آئی. بھائی خیبر پختونخوا کے لوگوں کو کیوں نہیں شامل کرنا؟ کیوں نہیں شامل کرنا؟ انہیں کہ عمران خان طویل عرصے سے اس موقع پر قائم ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تمام مسائل کو تصادم کے بجائے مذاکرات، بالکل ایسا ہی باہمی احترام اور علاقائی تعاون کے ذریعے حل کیا جانا چاہیے. یہ پیش رفت ان کی اسی ویژن کی عکاسی ہے. امن نہ کہ جنگ دونوں برادر ممالک کے لیے پائیدار راستہ ہے. اس میں کیا پرابلم ہے؟ اور طاہر اشرفی صاحب آ جائے، ظاہری بات ہے طاہر اشرفی صاحب جن کوریڈورز کے اندر رہتے ہیں ہمیشہ ہی ماشاءاللہ وہ رہتے ہیں، وہ کہتے ہیں آپ لوگ وزیر اعظم کی بات نہیں مانتے. عوام سے کہہ رہے ہوں گے آپ لوگ ڈی جی آئی ایس پی آر کی بات نہیں مانتے، آپ سپہ سالار کی بات آپ نہیں مانتے، پھر بتائیے آپ کو کس کی بات مانتے ہیں؟ یہی معتبر لوگ ہیں اس ملک میں. نہیں سر طاہر اشرفی صاحب، آپ نے جن کے ساتھ کام کیا ہے نا، آپ ان کو ریپرزینٹ میرا خیال ہے کر رہے ہیں. پاکستان کی عوام سمجھتی ہے، اکثریت سمجھتی ہے، پی ٹی آئی کے فالوورز سمجھتے ہیں، خود پیپلز پارٹی سمجھتی ہے. کچھ نہیں ہو تو بھائی گورنر سے پوچھ لیں سندھ کے، مولانا فضل الرحمان سے پوچھ لیں. مولانا فضل الرحمان نے تو لونڈی تک کہہ دیا اس کو اسٹیبلشمنٹ کی. وہ ایسا نہیں سمجھتے. پاکستان کی عوام اپنے نمائندے کے منہ سے سننا چاہتی ہے. آرمی چیف عوام کے نمائندے نہیں ہیں، وہ ایک انسٹیٹیوٹ کے ہیڈ ہے جو ایک سرٹن سرکل کے بعد اپنی قائدانہ صلاحیتوں کی وجہ سے فیلڈ مارشل بن گئے. ان کے بعد کوئی اور ہوگا، وہ ادارہ کرے گا. ڈی جی آئی ایس آئی بھی نہیں، ڈی جی آئی ایس پی آر بھی نہیں. ابھی کوئی ہے، کل کوئی اور ہوگا. عوام کے ساتھ کوئی ووٹنگ شوٹنگ، عوام کے ساتھ وہ ہوگا جو عوام کا نمائندہ ہوگا. تو خیبر پختونخوا کی حکومت یا خیبر پختونخوا کے لوگ یا پاکستان کے لوگ اپنے الیکٹڈ بندے کو اپنا نمائندہ تصور کرتے ہیں. طاقت کے ساتھ نہ کریں، طاقت کے ساتھ نہ کریں. وزیر اعظم کا سٹیٹس تو میرا خیال ہے آپ سب کے سامنے ہی ہے اس وقت، اور کتنا لوگ پبلک ان کو سیریس لیتی ہے. لیکن یہ میں بہرحال آپ کو بتاؤں تو طاہر شفیع صاحب آپ کی اس تقریر کا نا پلیز آپ نے کیسے کہہ دیا یہی معتبر لوگ ہیں، تو باقی کون لوگ ہیں؟ بہت وہ لوگ ہوتے ہیں جن کی زبان پر منون یقین کیا جائے. تو آپ گلہ نہ کریں، ان لوگ کو ساتھ لا کے ان کے ساتھ بٹھا دیں، وہی وہ جو پریس کانفرنس آئے گی وہ سب یقین کر لیں گے. اور آپ کی معتبری کی جو سند ہے نا، یو نو بیٹر دین وہ کہاں سے ملتی ہے اور کہاں سے نہیں ملتی. یہ انہوں نے بالکل صحیح کہا کہ فاتح جرنیلوں کو ملنا لوگ اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں. امریکی صدر کی فیلڈ مارشل سے ملاقات یہی ایک وجہ تھی کہ وہ فاتح جرنیل تھے، کوئی شک نہیں جی. ہم نے بنیاد المرصوص میں فاتح حاصل کی، اس لیے ڈونلڈ ٹرمپ مائی لو کہہ کے فیلڈ مارشل صاحب کو بلاتے، میرا فیوریٹ جنرل. میرا سہیل افریدی صاحب نے آج
بات کی، انہوں نے کہا خیبر پختونخوا کی حکومت عمران خان کے نظریے اور صوبے کے عوام کے مفاد کے لیے کھڑی ہوگی۔ قیام امن کے لیے ہفتہ 25 اکتوبر ضلع خیبر تحصیل باڑہ میں تمام سیاسی وابستگیوں سے بالاتر ہو کر قبائلی عمائدین، مشران اور نوجوانوں کا بڑا جرگہ منعقد کیا جائے گا۔ اب عوام بتائے گی کہ آگے سے اس سیز فائر کو کیسے لے کے چلنا ہے، وہ اپنے کچھ پوائنٹس بتائے گی مقتدر حلقوں کو۔ سر حقیقت یہ ہے امیجیٹ جو فیکٹری ہے وہ خیبر پختونخوا ہے، امیجیٹ افیکٹ ہی فتنۃ الخوارج کے تھرو ان کو اعتماد میں لینا ضروری ہے۔ مزید کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی عوام کی زندگی اور ان کے مستقبل کا فیصلہ صوبے کے لوگ خود کریں گے، کسی کو بھی بند کمروں کے فیصلے کو عوام پر مسلط کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ میرا خیال ہے کہ رائٹ آنسر ہے۔ وہ جو شیطان طبیعت والے جو ٹویٹر اکاؤنٹس ہیں نا، پلیز ان کی طرف آپ نے دھیان نہیں دینا، سپوائلرز ہیں یار، ہمیں سمجھ آتی ہے ہمارے کولیگز ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ سب ایک طریقے سے کیسے بات کر رہے ہیں۔ آج کوئی تک نہیں تھا، عمران خان نے کیا کہا تھا، وہ کیا تھا، بھائی اس نے کہا تھا مذاکرات ہوئے، بس دیٹس اٹ۔ وہ کس کو گراؤنڈ پہ لا کے کسی، میں خود مانتا ہوں اس بات کو، یہ اس بار ریٹرن ہونا ضروری تھا، میں خود مانتا ہوں اس بات کو کہ افغانستان کو یہ جواب دینا ضروری تھا۔ جواب دیا تو انہیں پتا چلا کہ نہیں بھائی، ہم سازشیں ہی کر سکتے ہیں، خود کچھ عملہ ہی آوری پال سکتے ہیں، پاکستان میں کہیں دہشت گردی کرا دیں گے، پاکستان میں کبھی وہ کروا دیں گے، وہ ہمارے ساتھ انڈیا کا پیسہ شامل ہے، یہ تو سب کر لیں گے۔ اگر بات الٹیمیٹ موسٹ پہ سر، بات تو آپ کو انڈیا سے بھی کرنی پڑی، آج نہیں 10 نہیں 20 نہیں 40 سال بعد ہونے تو مذاکرات دیے ہونے تو 80,000 بندہ مروا کے بھی غزہ میں مذاکرات ہی ہو رہے ہیں، قیدی ریلیز کس طرح ہو رہے ہیں، مذاکرات سے ہی ہو رہے ہیں۔ یا صرف کریڈٹ ہی دے دیتے، نہ بھی دیتے یار کہ ہاں بھائی پولیٹیکل اپروچ، پولیٹیکل ہر ایک کی اپروچ یہی ہے، چاہے نون لیگ ہو، چاہے مولانا فضل الرحمان صاحب ہو، یا کوئی بھی ہو۔ باقی مجھے کمنٹ سیکشن میں آ کر اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔